بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیسے ہیں ویورز؟ امید ہے کہ تمام دوست تمام ویورز خیریت کے ساتھ ہوں گے۔ آج کا جو بزنس آئیڈیا ہے یہ ان بہنوں کے لیے بزنس آئیڈیا ہے جو مجھے کمنٹس کرتی ہیں کہ بھائی ہم کوئی بزنس کرنا چاہتی ہیں تو ہمارے لیے کوئی بزنس آئیڈیا بتائیں۔ ان کو مرد حضرات بھی کر سکتے ہیں اور بہنیں بھی کر سکتی ہیں۔ یہ میں آئیڈیا خاص کر اپنی ان بہنوں کے لیے پیش کر رہا ہوں جو بہنیں مجھے کمنٹس میں میسج کرتی ہیں یا مجھے واٹس ایپ پہ میسج کرتی ہیں کہ بھائی ہمارے لیے کوئی بزنس آئیڈیا بتائیں۔ سب سے زیادہ سوال یہ کیا گیا، آخر کار میں مجبور ہو کر ان بہنوں کے لیے یہ آئیڈیاز اور ٹپس دوں گا اپنی ان بہنوں کو جو بہنیں گھر میں بیٹھ کر روزی روٹی کمانا چاہتی ہیں اور کچھ نہ کچھ کرنا چاہتی ہیں۔ تو میری بہنوں کے لیے ان سے یہ گزارش ہوگی کہ آپ موبائل یوز کرتی ہیں تو آپ ایک یوٹیوب پر چینل بنا سکتی ہیں اور چینل بنا کر اس سے بہت ہی اچھی خاصی ارننگ کر سکتی ہیں۔ تو یوٹیوب پہ چینل کیسے بنایا جائے؟ یوٹیوب پہ اگر آپ چینل بنانا چاہتی ہیں تو آپ یوٹیوب پر جا کر ہاؤ ٹو کریٹ یوٹیوب چینل لکھیں گی تو بہت سے ایسے چینل کھل جائیں گے، ویڈیوز آ جائیں گی۔ لیکن سب سے جو بیسٹ طریقہ ہے بتانے کا کہ یوٹیوب کا چینل کیسے بنایا جاتا ہے، وہ ہمارے پاکستانی بھائی ہیں جو کہ بہت ہی پرانے یوٹیوبرز ہیں، تیمور پردیسی صاحب۔ آپ ان کا چینل کا وزٹ کریں، ان کی ویڈیو دیکھیں تو آپ کو مکمل طریقے سے گائیڈ کرتے ہیں۔ اور دوسرے نمبر پر آتے ہیں تنویر اسکر بھائی کا نام ہے، آن لائن ٹیچر یوٹیوب چینل کا نام ہے۔ آپ ان دو چینلوں کا وزٹ کر لیں تو آپ کو مکمل طریقہ کار جو ہے مل جائے گا کہ آپ کس طرح سے یوٹیوب کا چینل بنا سکتی ہیں۔ اور اگلا سوال جو ہوتا ہے، میں اپنی بہنوں کو جواب دیتا ہوں، بتاتا ہوں کہ آپ یوٹیوب پر چینل بنا لیں تو میری بہنیں کہتی ہیں جی ہم کس ٹاپک پہ بنائیں، ہم کس طرح یعنی کہ ویڈیو بنا سکتی ہیں۔ تو ضروری نہیں ہے کہ آپ ہماری طرح کیمرے کے سامنے آ کر ہی ویڈیو بنائیں گی، بہت سی طریقہ کار ہیں، بہت سے ایسے ٹاپک ہیں کہ آپ کیمرے کے سامنے آئے بغیر صرف اپنی آواز کے ساتھ ہی ویڈیو بنا سکتی ہیں۔ آپ سرچ کر سکتی ہیں، میں آپ کو ٹاپک بتانے لگا ہوں، ایک نہیں بلکہ میں اپنی بہنوں کو 10 ایسے ٹاپک بتاؤں گا جو کہ بڑے ہی شاندار اور پاپولر ٹاپک ہیں اور بہت ہی زیادہ چلنے والے ٹاپک ہیں۔ سب سے نمبر ایک پر جو ٹاپک ہے وہ ہے کوکنگ کا۔ تو میری بہنیں کوکنگ کے ٹاپک پر چینل بنا کر اس سے ارن کر سکتی ہیں، کیونکہ آپ ڈیلی کھانا پکاتی ہیں تو ڈیلی آپ ایک ویڈیو ڈال سکتی ہیں۔ لیکن ایک بات کا خاص خیال رکھنا، جو بہنیں یوٹیوب پر کام کریں تو میں یہ بتاتا جاؤں کہ یوٹیوب اگر پیسے دیتا ہے تو وہ اسی وقت پیسے نہیں دیتا، اس کا ٹارگٹ وغیرہ کمپلیٹ کر کے پھر آگے آنا پڑتا ہے۔ تو صبر کرنا پڑے گا آپ کو، میکسیمم 1 ماہ بھی لگ سکتا ہے، 6 ماہ بھی لگ سکتے ہیں، آپ کی محنت کرنے کے بعد آپ کو مونیٹائزیشن آن ہوگی۔ اچھا، سب سے پہلا کوکنگ کا بتایا اور دوسرا جو تھا ٹاپک وہ ہے ڈریس ڈیزائننگ کا، یعنی کہ اگر آپ کپڑے سلائی کرنا جانتی ہیں تو آپ کپڑوں کی سلائی اور کٹنگ کا بتا سکتی ہیں، ڈیزائننگ بتا سکتی ہیں کہ کس طرح آپ ڈیزائننگ کر سکتی ہیں۔ اور نمبر 3 پر جو ہے ٹاپک وہ ہے بیوٹی کیئر کا۔ بیوٹی کیئر کا آپ بنا کے چینل اپنی بہنوں کو طریقہ کار بتا سکتی ہیں بیوٹی کیئر کا، اگر آپ بیوٹی کے بارے میں جانتی ہیں تو۔ نمبر 4 پر جو ہے وہ ہے آن لائن بیوٹی پارلر، یعنی کہ بیوٹی پارلر کا مکمل کورس جو ہے وہ آپ سکھا سکتی ہیں آن لائن یوٹیوب چینل پر۔ نمبر 5 پر آتا ہے مہندی ڈیزائننگ، آپ مہندی ڈیزائننگ کر کے بنا کے اپنے ہاتھوں پر تو دکھا سکتی ہیں مختلف ڈیزائن۔ اور نمبر 6 پر آتا ہے ہیئر ڈیزائننگ، ہیئر ڈیزائننگ آپ بالوں کے سٹائل بنا کر دکھا سکتی ہیں۔ اور نمبر 7 پر آتا ہے حجاب اینڈ نقاب سٹائل، آپ مختلف طریقوں سے نقاب کر کے حجاب کر کے کسی بچے کو سامنے بٹھا سکتی ہیں، کسی گڑیا کو خرید کر کوئی بڑی گڑیا لے کر گڑیا کا نقاب کر کے دکھا سکتی ہیں۔ اور نمبر جو 8 پر آتا ہے وہ ہے ہیلتھ کیئر، یعنی کہ آپ عورتوں کی جو ہے کیئر ہوتی ہیں، مسائل وغیرہ ہوتے ہیں، آپ ان پر بات کر سکتی ہیں۔ نمبر 9 پر آتا ہے نیل پینٹ ڈیزائننگ، آج کل اس کا بڑا ٹرینڈ چلا ہوا ہے، آپ یوٹیوب پر دیکھیں جا کر تو ہزاروں کی تعداد میں ویوز ہیں ایسی ویڈیو پر۔ تو نمبر جو 10 ہے اس پر آتا ہے آرٹ اینڈ کرافٹ، یعنی کہ آپ جو سالگرہ کے ہوتے ہیں یہ کارڈ وغیرہ، اس طرح کی مختلف اپنا کارڈوں کی
जो है डिजाइनिंग मुख्तलिफ तरीकों से कर सकती हैं। आप इसको अगर सीखना चाहें, नहीं सीखा हुआ आपको नहीं अंदाज़ा, तो आप यूट्यूब से ही सीख सकती हैं और उनसे डिफरेंट करके मुख्तलिफ आप उनसे अच्छे और खूबसूरत डिजाइनिंग करके लोगों को काम सिखा सकती हैं और दिखा सकती हैं। तो ये था आज का मेरा आइडिया मेरी उन बहनों के लिए। उम्मीद करता हूँ कि मेरी बहनों को आज का आइडिया ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आइडिया पसंद आया हो तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें और कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। इसी के साथ ही मैं इजाज़त चाहूँगा, अगली वीडियो में दोबारा फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।